ہے دنیا میں جنت بنا رہا ہے نام ارم رکھ دیا محل رہ کے تیار ہوا جنت کا دیکھنے چلتا ہے پروردگار عالم کی مشیت دیکھا ہے ایک پیر اس کے گھوڑے پہ اترنے لگا تو گھوڑے کی رکاب میں ہے اور دوسرا پیر زمین پہ رکھتا ہے ابھی اپنی جنت میں داخل نہ ہو سکا حضرت اسرائیل آئے روح کو قبض کر لیا سارے زمانے کے لیے قارون کو سارے زمانے کے لیے شداد کو درس عبرت بنا دیا گیا کہ خدا کی جنت وہی ہے جس میں خدا داخل کرتا ہے تو بندہ داخل ہو دولت سے کامیابی ملی حکومت سے کامیابی ملی سرمایہ سے کامیابی ملی ایمان والوں یاد رکھنا دنیا بڑی ترقی کر رہی ہے دعوے کیے جاتے ہیں آج سائنس بڑا کامیاب ہے اچھا کیا کامیاب ہے سوچو ہواؤں میں اڑنے کے لیے طیارہ بنا دیا جہاز روکیٹ بنا دیا میزائلیں بیٹھتا ہے جو ہواؤں کا سینہ چیر کر کے نکل جاتا ہے ہواؤں میں فضاؤں میں نادان تو نے ہواؤں میں اڑنے والی چیز کو کامیابی سمجھ لیا اگر اڑنا کامیابی ہے تو اس سے زیادہ کامیاب مکھی اور مچھر ہیں پوری طاقت لگا دی پوری انرجی ختم کر دی لیکن محتاج ہے وہ اس ایندھن کا جس ایندھن کے ذریعے سے وہ طیارہ اڑتا ہے جس ایندھن کے ذریعے سے میزائل چلتا ہے جس ایندھن کے ذریعے سے راکٹ اڑتا ہے ختم ہو جائے گا وہ نیچے آ جائے گا مکھی اور مچھر سے مقابلہ نہیں کر سکا یہ بھی تو اللہ کی مخلوق ہے جو ہواؤں میں پرواز کرتی ہے سمندر کا سینہ چیر دیا پنڈوبی بنا ڈالی بڑے بڑے جہاز پانی کی سطح پر اتارا سینہ چیر دیا پنڈوبی بنا ڈالی بڑے بڑے جہاز پانی کی سطح پر اتار دیے بڑی کامیاب ہے اگر اسی کا نام کامیابی ہے تو مچھلیوں کو یہ کامیابی پہلے مل چکی ہے کائنات میں سائنس کے ذریعے منزل تک پہنچا دیا انسانیت کو کہ ہوا میں اڑو فضا میں تیرو پانی میں چلو زمین کے نیچے گھسا کیا اسی کا نام کامیابی ہے اگر اسی کا نام کامیابی ہو تو ہم کہتے ہیں یہ کامیابی تمہیں مبارک ہو نمرود نے
لگ جائے